हेलो फ्रेंड, वेलकम टू अनदर वीडियो। माय नेम इज अलियान अरमान और आप लोग देख रहे हैं ए व्लॉग। सो बेसिकली आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं कि अमेरिका ने जापान पर न्यूक्लियर बम अटैक क्यों किए थे। तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि हमारी वीडियो को एंड तक देखें और हमारे साथ रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। 7 दिसंबर 1941 ये इतिहास का वो आखिरी दिन था जिसके बाद दुनिया का नक्शा हमेशा के लिए बदलने जा रहा था। यूएस नेवी के बेस पर एक आफत टूटने वाली थी जिसका अंदाज़ा किसी को भी नहीं था। बैटलशिप में मौजूद एक अमेरिकन बावर्ची डोरिस मिलर सूरज निकलते ही नेवी ऑफिसर को नाश्ता सर्व करता है। उसके बाद उनकी लॉन्ड्री कलेक्शन के काम पे लग जाता है। सुबह के ठीक 7:57 पे डोरिस को एक सायरन सुनाई देता है। सायरन जो शायद कोई भी सेलर अपनी सर्विस में सुनना ही नहीं चाहता। वो फौरन बाहर निकलता है और ये देखकर हैरत ज़दा रह जाता है कि पूरा आसमान जापानीज बॉम्बर एयरक्राफ्ट से भरा हुआ है। पलक चपकते ही पूरी नेवल बेस पे तो जैसे कोई क़यामत टूट पड़ी हो, क्योंकि जापानीज एयरक्राफ्ट ने चुन कर अमेरिकन शिप्स को तबाह करना शुरू कर दिया। ये हमला यूएस की पर्ल हार्बर बेस पे किया था और आज हम जानेंगे कि जापान ने अमेरिका जैसे मुल्क पर हमला करने की इतनी बड़ी हिम्मत क्यों की थी। डोरिस मिलर नामी एक बावर्ची को अमेरिका का सबसे बड़ा अवार्ड क्यों दिया गया और अमेरिका ने जापान पर न्यूक्लियर हमला क्यों किया था। हमारी इस इंटरेस्टिंग कहानी की शुरुआत 1941 में होती है, जब वर्ल्ड वार 2 में अमेरिका ने चाइना को बचाने के लिए अपना सब कुछ दांव पे लगा दिया था। जी हाँ, वही चाइना जिसके खिलाफ आज 2025 में अमेरिका खुलकर बात करता है। हुआ कुछ यूँ था कि वर्ल्ड वार 2 को स्टार्ट हुए 3 साल गुजर चुके थे, जिसमें एक साइड पे जर्मनी और इटली थी, जबकि दूसरी साइड पे ब्रिटिश, नीदरलैंड और फ्रांस थे। इस जंग में अमेरिका का कोई फॉल्ट नहीं था। अमेरिका पूरी तरह से न्यूट्रल था, क्योंकि वर्ल्ड वार आने में हुई नुकसानात की वजह से अमेरिका खुद को यूरोप और एशिया में होने वाली जंग से बिल्कुल अलग रखना चाहते थे। पर एक मुल्क ऐसा था जो अमेरिका को मुसलसल सताए जा रहा था, वो था जापान। जापान के पास नेचुरल रिसोर्सेज कम होने की वजह से वो अपने आस पड़ोस के मुल्कों पर धड़ाधड़ कब्जा जमा रहा था। वो अपनी नेचुरल रिसोर्सेज की डिमांड पूरी कर सके। कोरिया, ताइवान और चीन के बड़े इलाकों पर जापान कब्जा कर चुका था। पैसिफिक ओशन में ही जापान के करीब फिलीपींस, मलेशिया और इंडोनेशिया पर भी इसका नज़र थी। पर मसला ये था कि मलेशिया ब्रिटिश कॉलोनी थी, इंडोनेशिया नीदरलैंड की और फिलीपींस न्यूट्रल रहने वाली अमेरिका की कॉलोनी थी। इन कंट्रीज़ को जापान के दूसरे मुल्कों पर कब्जा करना बिल्कुल ही ठीक नहीं लग रहा था, क्योंकि जापान के पीछे असल में हिटलर का हाथ था और हिटलर ब्रिटेन और अमेरिका का दुश्मन था। जापान का ये हरकतें देखकर जुलाई 1941 में अमेरिका ने जापान को ऑयल देना बंद कर दिया। जापान के पास खुद का ऑयल नहीं था, बल्कि इसकी डिमांड की 80% ऑयल वो अमेरिका से ही इंपोर्ट करता था। अमेरिका ने इसके सामने ये कंडीशन रखी कि पहले इसको चीन में अपना कब्जा छोड़ना पड़ेगा, फिर जाकर उसको ऑयल दिया जाएगा। जापान के लिए ये एक बहुत ही मुश्किल फैसला था। एक तरफ अगर वो चीन से अपना कब्जा छोड़ देता तो पूरी दुनिया समझती कि इसने हिटलर के सपोर्ट के बावजूद अमेरिका के सामने अपने घुटने टेक दिए हैं। दूसरी तरफ ऑयल था जिसके बगैर जापान का होल्ड वैसे ही कमज़ोर पड़ जाना था। जापान ने फैसला किया कि वो चीन से अपनी फौजें वापस नहीं बुलवाएगी, बल्कि अंदर ही अंदर उसने प्लान बनाया कि वो ऑयल के लिए इंडोनेशिया पर कब्जा करेगा। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था, जैसे कि हम पहले भी जान चुके हैं कि इंडोनेशिया इस वक्त नीदरलैंड की कॉलोनी थी और वहाँ तक पहुँचने के लिए ज़रूरी था कि पहले फिलीपींस पर कब्जा किया जाए, जो कि अमेरिका की कॉलोनी थी। जापान को अच्छी तरह मालूम था कि अगर इसने फिलीपींस पर हमला किया तो उसकी जवाबी कार्रवाई पैसिफिक ओशन में ही मौजूद अमेरिकन नेवल बेस पर्ल हार्बर से की जाएगी। लेकिन क्योंकि जापान के पास अब ऑयल रिसोर्स तेज़ी से ख़त्म होते जा रहे थे और उनके पास हमला करने के सिवा और कोई ऑप्शन नहीं बचा था, फिलीपींस पर नहीं बल्कि पर्ल हार्बर पर। जी हाँ, जापानीज मिलिट्री लीडर ने फैसला किया कि वो अमेरिका की पर्ल हार्बर बेस में एक सरप्राइज अटैक करके पूरे बेस को ही उड़ा डालेंगे कि इसके बाद जापान आसानी से फिलीपींस पर कब्जा कर सके। जापान अब चुपके से पर्ल हार्बर पर अटैक करने की तैयारी में लग चुका था। उसने अपनी फ्लीट तैयार करना शुरू कर दी।
جس میں 2 بیٹل شپس، 39 سب مرینز، 30 ڈسٹرائرز اور حیرت انگیز طور پر 414 بومبر ایئر کرافٹ تھے۔ ان ایئر کرافٹ کو چی ایئر کرافٹ کیریئر کے ذریعے پارل ہاربر کی طرف روانہ کیا گیا۔ دوسری طرف اگر پارل ہاربر پر کڑی امریکن فورسز کا اندازہ لگایا جائے، اس میں 8 بیٹل شپس، 59 اینٹی ایئر کرافٹ شپس، 4 سب مرین اور 390 ایئر کرافٹس تھے۔ دیکھا جائے تو امریکہ کے پاس جاپان کا حملہ ناکام بنانے کے لیے کافی فورسز موجود تھے، لیکن ان کے لیے ضروری تھا کہ ان کو پہلے سے اس حملے کا انفارمیشن مل جائے۔ پر جاپان یہ اٹیک ہر طرح سے سیکرٹ رکھنا چاہتا تھا، اس لیے جاپانیز کمانڈر نے فیصلہ کیا کہ حملے سے پہلے وہ کسی قسم کا بھی وائرلیس کمیونیکیشن سے دور رہیں گے۔ جاپان سے نکلنے والی فورس قریب 8000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر اب پارل ہاربر سے 370 کلومیٹر دور تھی۔ یہی وہ پوائنٹ تھا جہاں سے ایئر کرافٹ کو حملہ کرنے کے لیے ٹیک اپ کروایا گیا۔ یہ ورلڈ وار 2 کا سب سے بڑا حملہ ہونے والا تھا، جس میں امریکہ ابھی تک شامل ہی نہیں تھا۔ 7 دسمبر 1941 کی صبح 7:57 پہ 350 جاپانیز ایئر کرافٹ نے پارل ہاربر پر 2 الگ الگ گروپ میں دعویٰ بول دیا۔ امریکن جو اس حملے سے بالکل لا علم تھے، ان پر تو جیسے قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی۔ جاپانیز ایئر کرافٹ کے پہلے گروپ نے گولیوں کی بارش کر دی تھی۔ 45 منٹس تک یہ پارل ہاربر پر حملہ کرتے رہے اور پھر واپس چلے گئے۔ پہلے تو یوں لگا شاید حملہ ختم ہو چکا ہے، لیکن 10 منٹوں کے بعد بومبر ایئر کرافٹ کا دوسرا گروپ آیا اور بچی کچی نیول بیس کو بھی گولی برسا کر تباہ کر دیا۔ پورے 1 گھنٹہ 15 منٹ تک یہ حملہ جاری رہا، جس میں جاپان کا پلڑا ہر طرح سے بھاری تھا۔ امریکہ کی 20 ویسل، 8 بیٹل شپ اور 300 سے بھی زیادہ پلین کو کڑے تباہ کر دیا گیا۔ زمین کو آگ اور آسمان کو کالے دھوئے کے بادلوں نے چھپا دیا۔ اسی دوران امریکہ کے ایک بیٹل شپ میں امریکن باورچی ڈورس ملر بھی تھا، جس کا ذکر ہم نے ویڈیو کی اسٹارٹنگ میں کیا تھا۔ لانڈری کلیکشن کے دوران ڈورس کو ایک سائرن سنائی دیا۔ یہ خوفناک سائرن سن کر جب تک وہ باہر آتا، ایک جاپانیز ٹورپیڈو میزائل ان کے شپ پر آ لگا، جس میں شپ کیپٹن سمیت بہت آفیسر زخمی ہو گئے۔ ڈورس نے اکیلے زخمیوں کو سیف جگہ پہ شپ کیا اور پھر اینٹی ایئر کرافٹ مشین گن پہ جا کر خود جاپانیز ایئر کرافٹ پر پلٹ کے وار کیا۔ اس نے بغیر ٹریننگ ٹوٹل 6 جاپانیز طیارے مار گرائے تھے، جبکہ اس حملے میں جاپان نے ٹوٹل 29 ایئر کرافٹ کھوئے تھے۔ ڈورس ملر پہلا امریکن تھا جس کو بعد میں نیوی کراس دیا گیا۔ یہ ایوارڈ یو ایس نیوی کا سب سے بڑا، جبکہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں میڈل آف دا آنر کے بعد دوسرا بڑا ایوارڈ ہے۔ گھنٹہ 15 منٹ حملہ اور ہونے کے بعد جاپانیز ایئر کرافٹ تو واپس چلے گئے، لیکن اب وہ امریکہ کو ورلڈ وار 2 میں دھکیل چکے تھے۔ وہی امریکہ جو اس حملے سے پہلے ورلڈ وار 2 میں شامل ہی نہیں تھا۔ امریکہ نے پارل ہاربر پر حملے کے اگلے ہی دن جاپان کو سبق سکھانے کا فیصلہ کر دیا اور ان کے خلاف کھلی جنگ کا اعلان بھی کر دیا۔ 3 مہینوں تک اپنی نیول بیس کو واپس ری-اسٹور کرنے میں لگا رہا۔ خوش قسمتی سے کئی شپ شیلو واٹر میں ڈوبی تھی جو ریپیئر کے قابل بھی تھی۔ 4 مہینوں کے بعد امریکہ نے جاپان پر ویسے ہی حملہ کیا جیسے انہوں نے پارل ہاربر پہ کیا تھا۔ جی ہاں، اپریل 1942 میں امریکہ نے جاپان کے کیپٹل ٹوکیو پر بم کی برسات کر دیا۔ امریکہ کا ورلڈ وار 2 میں کیا جانے والا پہلا حملہ تو تھا، لیکن اس کے بعد امریکہ نے بس نہیں کی۔ اگلے 4 سالوں تک جاپان اور امریکہ کی شدید لڑائی چلتی رہی، جس میں اب امریکہ کا پلڑا بھاری تھا۔ جاپان اس جنگ میں بہت کمزور ہو چکا تھا، لیکن وہ کسی صورت ہار نہیں مان رہا تھا، امریکن کے سامنے سرنڈر نہیں کر رہا تھا۔ آخرکار اگست 1945 میں امریکہ نے جاپان کے خلاف اپنا آخری کارڈ استعمال کر ہی ڈالا۔ 6 اگست 1945 کو صبح 8 بجے جاپان کے ہیروشیما شہر کے اوپر ایک بوئنگ B-29 سپر فورٹریس ایئر کرافٹ دیکھا گیا۔ اس جہاز نے 4400 kg وزنی لٹل بوائے نامی بم ہیروشیما کے اوپر گرا ڈالا۔ 43 سیکنڈ کے بعد ایک زوردار دھماکہ ہوا اور سب کچھ وائٹ ہو گیا۔ اس کے بعد ایک فائر فال زمین سے آسمان کی طرف کیا، جس نے زمین کا ٹمپریچر 5000 ڈگری سیلسیس تک پہنچا دیا۔ یہ ہسٹری کا پہلا نیوکلیئر اٹیک تھا جس نے صرف ایک چٹکی میں ہی پورے ہیروشیما پر 80% سے بھی زیادہ بلڈنگ کو مٹی کا ڈھیر بنا دیا۔
جاپانیز ملٹری لیڈرز کو تو جیسے پیروں تلے زمین ہی کسب گئی تھی۔ ابھی وہ کچھ اور سمجھتے کہ 3 دنوں کے بعد 9 اگست کو امریکہ نے جاپان کے شہر ناگاساکی پر بھی نیوکلیئر بم گرا دیا۔ یہ مارک 3 بم تھا جس کا کوڈ نیم پٹ مین رکھا گیا تھا۔ 4670 kg وزن اس بم کو گرتے ہی پورے شہر کو سپہ ہستی سے مٹا ڈالا۔ یہ وہ 2 نیوکلیئر بم تھے جو انسانوں پر استعمال ہونے والے پہلے اور آخری بم تھے۔ ایک اندازے کے مطابق ہیروشیما اور ناگاساکی کے حملوں میں 2,60,000 کے قریب لوگ مارے گئے۔ اس حملے کے اگلے ہی ہفتے جاپان نے امریکہ کے سامنے سرنڈر کر دیا اور اس کے ساتھ ورلڈ وار 2 اپنی انجام کو پہنچی۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو اینڈ کامنٹ کرو تاکہ ہم ایسے بہترین ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لائیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔